बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की ये हमारी बड़ी दिलचस्प, इंतहाई तवज्जो तलब और समझने वाली नशिस्त है। यह है तवज्जो तसर्रुफ़, जो हज़रात सूफिया एक सालिक को, एक मुब्तदी को, इल्म बातिन के तालिब इल्म को सामने बिठाकर अपने सीना से, अपने क़ल्ब से उस जो इल्म तसव्वुफ़ का तालिब है उसके क़ल्ब के अंदर जो नूर दाखिल किया जाता है उसको तसर्रुफ़ या तवज्जो कहा जाता है। तो ये क्या है और इसकी कुरान और हदीस में इसकी हकीकत क्या है, इस पर मैं कुछ अर्ज करता हूँ। तो नाज़रीन इकराम, आपके लिए इस जदीद दौर में समझने के लिए ये तसर्रुफ़ और तवज्जो क्या है, इसकी मिसाल इसी तरह जिस तरह हिप्नोटाइज किया जाता है, एक दिमाग को एक मखसूस अंदाज के साथ सुन कर दिया जाता है और उस पर नींद का गलबा कर दिया जाता है, यानी अपने कुव्वत इरादी को दूसरे के ऊपर वारद कर दिया जाता है। तो इसको हमारे मॉडर्न ज़माना में इसको हिप्नोटाइज भी कहते हैं, लेकिन तसव्वुफ़ में ये मैंने एक सिर्फ मिसाल दी है, वरना तसर्रुफ़ और तवज्जो ये एक अलग चीज़ है। इसमें ये होता है कि तवज्जो और तसर्रुफ़ ये होता है कि जो सालिहीन बंदे हैं, अल्लाह के मुक़र्रिब हैं, ज़िक्र वाले हैं, जिनके दिल नूर इलाही से मुनव्वर और रोशन हो चुके हैं, जिनका कसरत इबादत से, तक़वे से, मोहब्बत इलाही से, मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिनके दिल नूर से मुनव्वर हो गए, नूर हो गए, तो वो अपने दिल से नूरानियत अपने उस शागिर्द, उस मुरीद, उस सालिक, उस राह सलूक के तालिब इल्म के दिल के अंदर अपने दिल से जो नूर नजरों के जरिए मुंतकिल किया जाता है, इसको तसर्रुफ़ या तवज्जो कहा जाता है। अब इसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम की अहादीस और नबी पाक अलैहिस्सलाम के कुछ इरशादात और कुरान पाक की आयात हमारे सामने हैं, मैं आपके सामने रखता हूँ। इसको बड़े मैं एक आपको बिल्कुल आसान फहम कबल इससे कि मैं आपके सामने कुरानी आयात पेश करूँ या मैं दीगर दूसरी हदीसें पेश करूँ, यहाँ पर आपको एक बड़ा नबी पाक अलैहिस्सलाम का एक मोजज़ा अर्ज करता हूँ। इस मोजज़े को, इस वाक़या को बड़े खूबसूरत अंदाज के साथ मसनवी के अंदर मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया कि एक मुकाम पर सहाबा इकराम के पास पानी नहीं था। अर्ज की गई, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पानी की जरूरत है, प्यास है और वुजू करना है। तो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला से फरमाया, अली जाओ, ये पहाड़ के उकबी जानब एक हबशी है, गुलाम है, उसके पास पानी है, जाओ उसको पकड़ के लेके आओ। हजरत अली गया तो देखा एक काले रंग का हबशी गुलाम था और उसके पास पानी का मशकीज़ा था। हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला फरमाने लगे कि आपको हमारे आका बुलाते हैं। उसने कहा, जी मैं तो नहीं जानता कि आपके आका कौन है, मुझे तो मेरे आका ने, मेरे मालिक ने मुझे पानी के लिए भेजा, तलाश करने के लिए। पानी मिल गया तो मैं लेके वापस जा रहा हूँ। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ने फरमाया, नहीं तुम मेरे साथ चलो। उसने कुछ हिलो हिज्जत की, बाहर क्या हजरत अली उसको अपने साथ ले आए। जब लाया गया तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उसके पानी के अंदर दुआ फरमाई, अल्लाह ने इतनी बरकत दी, उस मशकीज़े से आगे पानी का चश्मा जारी हुआ। साहबा ने वुजू किया, पानी पिया। अब वो शख्स, कुछ देर हो गई, वो कहने लगा, अब मेरा मालिक ये समझेगा शायद मैं देर हो गया या मुझे कहीं कत्ल कर दिएगा, वो परेशान होगा, मुझे जाने दें। सैयदुल अंबिया महबूब किब्रिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी चेहरे को देखकर वो इतना मुतासर हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तार को, किरदार को देखकर मानूस हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इस्लाम की दावत दी, उसने कबूल की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कलमा पढ़ाया। कलमा पढ़ाने के बाद सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ऊपर अपनी चद्दर डाली और चद्दर डालकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अपने सीने से लगाया। सीने से लगाने के बाद जब उसको छोड़ा और उसके मुंह से कपड़ा उठाया, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा था, ये तसर्रुफ था, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की तवज्जो थी कि उसका काला जो रंग था वो गोरा हो गया और इतना उसका दिल मसरूर हुआ। उसने कहा, या रसूलल्लाह, अब मैं अपने मालिक के पास नहीं जाना चाहता, मैं आप पर, आपके अखलाक करीमाना पर, आपकी मोहब्बत पर और आपके इस्लाम की दौलत से मैं आपसे मानूस हो गया। बहरहाल रसूल अकरम ने फरमाया कि तुम जाओ। वो जब वापस गया तो पानी का मशकीज़ा और ऊँटनी देखकर उसके मालिक के करीब जब पहुंचा, उसने पहचान लिया, उसने समझा ये जाने कोई मेरे गुलाम था, उसको कत्ल करके ये बंदा आ गया है। वही ऊँटनी और वही पानी का मशकीज़ा, और शायद उसका जो मालिक था उसको कत्ल कर देता कि ये कोई चोर है या कोई डाकू है जिसने मेरे गुलाम को कत्ल करके ऊँटनी उससे
اس نے قبضے میں لے لی اور پانی اس کو قبضے میں لے لیا۔ تو یہ بولنے لگا کہ میں نہیں مجھے کچھ نہ کہو، میں وہی غلام ہوں۔ اور جب انہوں نے آواز پہچانی تو آواز بھی وہی تھی۔ پھر اس نے ساری اس کیفیت کو بیان کیا، اس نے کہا کہ یہ میرے ساتھ معاملہ ہوا۔ وہ پورے کے پوری جو قوم تھی وہ واپس پلٹ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب حاضر ہوئی تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ دیکھ کر وہ سارے کے سارے ایمان لے آئے۔ یہ ایک میں نے مختصر واقعہ عرض کیا ہے، تو یہ حدیث شریف کے اندر موجود ہے۔ یہی ایک تصرف تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑا، اور اس کا ہاتھ پکڑ کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے قریب کیا تو اس کا دل ایمان کی طرف غالب ہو گیا۔ حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے دل کے اندر خیالات اور وسوسے پیدا ہوتے ہیں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس سے پریشان ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یہ ہاتھ مبارک ان کے سینے پر یوں مارا، اور جب سینے پر لگانا تھا تو کہتے ہیں کہ مجھے تمام میرے دل سے وہ وسوسے نکل گئے، خارج ہو گئے، اور مجھے ایسے محسوس ہونے لگا کہ جس طرح میں بلا کیف و بلا تشبیہ اپنے رب کی زیارت اور دیدار کر رہا۔ تو یہ وہ توجہ تھی۔ اس کو حضرات صوفیہ نے اب اس کی 3 قسمیں لکھی ہیں۔ ایک توجہ انعکاسی، دوسری قسم توجہ القائی، اور تیسری قسم توجہ اتحادی۔ تو یہ توجہ انعکاسی سے مراد اس طرح ہے کہ جس طرح کسی شیشے پر یا کسی چیز کے اوپر عطر وغیرہ کو ڈالا جائے تو اس کی خوشبو آتی ہے لیکن وہ تھوڑی دیر تک ختم ہو جاتی ہے، یا کسی شیشے پر روشنی ڈالی جائے کچھ دیر کے بعد ختم ہو جاتی ہے۔ یہ توجہ انعکاسی ہوتی ہے، یعنی تھوڑی دیر کے لیے ایک چیز سے روشنی دوسری چیز کے اوپر گئی۔ تو دوسری کیفیت توجہ القائی ہے، یہ اس طرح جس طرح ایک چراغ کو روشن کیا جائے وہ روشن رہتا ہے، لیکن باہر سے کوئی چیز آئے، ہوا آئی، آندھی آئی تو وہ روشنی مٹ گئی۔ تو یہ توجہ القائی ہے۔ تو اسی طرح بندے پر کوئی اہل نظر، اہل تصوف جب نظر کرتا ہے تو جو ہی اس پر کچھ دیر اثر رہتا ہے، بعض لوگوں پر زیادہ دیر تک اثر رہتا ہے، پھر اس پہ شیطان نفس حملہ کرتا ہے، اس کی کیفیت ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن ایک توجہ اتحادی ایسی ہے جو میں نے ابھی عرض کیا کہ جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈالی، یا جس طرح حضرت باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک مرید نان بائی پر توجہ ڈالی تھی، اور ان کا باطن کے ساتھ ساتھ ظاہر بھی تبدیل ہو گیا اور مستقل وہ دین پر قائم ہو گئے، تو یہ ہوتی ہے توجہ اتحادی۔ تو یہ جو میں نے عرض کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ چیز ثابت ہے۔ اب دیکھیے ایک اور میں آپ کی خدمت میں حدیث عرض کرتا ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ میں ایک نشست کے اندر پہلے بھی حدیث عرض کر چکا ہوں، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی حدیثیں مجھے یاد کرنے کا، جمع کرنے کا شوق ہے، لیکن سنتا ہوں بھول جاتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ اپنی چادر بچھاؤ۔ جب چادر بچھائی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینہ مبارکہ کے اندر یوں اشارہ کیا اور اس میں کچھ ڈالا، پھر یوں اپنے سینہ مبارکہ سے اشارہ کیا اور اس میں ڈالا، پھر اپنے سینہ مبارکہ پر یوں اشارہ کیا اور ڈالا۔ یہ 3 دفعہ ایسا کیا اور فرمایا کہ اس چادر کو اپنے سینے سے لگاؤ۔ جب اپنے سینے سے لگایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ اس کے بعد مجھے کبھی بھی کوئی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، احادیث کبھی نہیں بھولی۔ یہ بھی ایک توجہ تھی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی۔ اب دیکھیے اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ حضرت سیدنا حسان بن ثابت جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نعت گو شاعر تھے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت لکھتے، پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پڑھتے، اور جو کفار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجا کرتے، نعت کے اندر شاعری کی صورت میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ نعوذ باللہ توہین کرتے، تو اس شاعری کے انداز میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کرتے اور نعت شریف لکھتے اور کفار کو جواب دیتے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت کے لیے کیا دعا فرمائی، سنیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم ایدہ بروح القدس، اے اللہ کہ روح القدس کے ذریعہ سے حسان کی مدد فرما۔ تو یہ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی روح القدس سے یہ جو توجہ فرمانا ہے، یہ بھی ایک توجہ کی قسم ہے۔ اب دیکھیے اس پر یہ بھی ایک حدیث مبارکہ ہمارے سامنے موجود ہے کہ جبریل علیہ السلام جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی دفعہ وحی لے کر حاضر ہوئے، اقرأ باسم ربک الذی خلق، تو نبی پاک علیہ السلام کو جب سینے سے لگایا تو
हुजूर फरमाते सीने से लगाया कैसे, फ़ग़त्तनी हत्ता बलगल मिनल जहदी, कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे अपने यूं बगल में लिया और दबाया, और जब दबाना था तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर उसकी कैफियत तारी हो गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म कांपने लगा और ठंडा हो गया। तो ये भी एक तवज्जो की किस्म है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं। तो अब हमारे देखिए ये तवज्जो का असर, जो लोग इसके इनकारी हैं उनके लिए मैं मिसाल के तौर पर 2-3 और हदीसें अर्ज किए देता हूं। यानी बाद लोग इनकार करते हैं ये कैसे मुमकिन है जी, ये कैसे हो सकता है कि एक सीने के अंदर जो नूर है, मोहब्बत है, आजिज़ी है, इनकिसारी है, अल्लाह की मोहब्बत है, अल्लाह की कुर्बत है, तो ये ताबेदारी है, ये सखावत है, इश्क इलाही है, ये तमाम चीज़ें जो नूरानियत और फैज़ ये एक सीने से नज़र के ज़रिए से दूसरे सीने में मुंतकिल कैसे हुआ, एक जिस्म से दूसरे जिस्म में ये तवज्जो कैसी हो गई। तो ये बड़ी एक आसान सिंपल सी मिसाल है। देखिए नजर का आज तक कोई भी इनकार नहीं करता, उसका ख्वाह किसी भी नजरियात से, जमात से उसका ताल्लुक हो, हत्ता कि यहाँ तक कि वो गैर मुस्लिम क्यों ना हो, हत्ता कि वो काफिर क्यों ना हो, नजर बद का कोई इनकार नहीं करता। और इसको हजरत इमाम बुखारी ने, इमाम मुस्लिम ने, इमाम तिरमिज़ी ने और सुनन नबी दाऊद में ये हदीस के जुमले मौजूद हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल आइनु हक, के नजर हक है, नजर लग जाती है। अब ये नजर बद लग जाती है। और दूसरी, रसूल अकरम ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर तो अल आइनुल हक, नजर हक है, लग जाती है, तो यहाँ पर मुतलक जिक्र है। अब दूसरी हदीस मुबारका में इसके तहत मुल्ला अलकारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा अल आइनु अय्या असरहा हक्कुन, के नजरे बद लग जाना, उसका असर हो जाना, ये हक है, ये सच है, लग जाता है। बल्कि रसूल अकरम ताजदार अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल आइनु हक्कु फलौ कान शैउन साबिकुल क़द्री सबक़तहुल आइनु, के नजर हक है, अगर कोई चीज तकदीर से बढ़ सकती है तो वो नजर है जो बढ़ जाती है। और बल्कि आप एक और बड़ी मशहूर हदीस है, रसूल अकरम ने फरमाया कि ये जो नजर बद है बंदे को कब्र में और ऊंट को हंडिया में ले जाती है। तो जब नजरे बद लग जाती है और बंदे के अंदर, एक वो बंदा जिसके अंदर हसद है, बुग़्ज़ है, कीना है और अंदर गंद और गलाजत भरा, उसकी नजर बद शख्स पर लगे और उसके जिस्म पर असर कर देती है, उसकी तबीयत पर असर कर देती है, वो बंदा कितनी, इसमें अब वक्त की नजाकत से मैं अर्ज नहीं कर सकता, वरना हदीस में आता है एक सहाबी बेहोश होकर गिर गया, हजरत साहल और हजरत रबिया के वाकया को पढ़ें, हदीस में मौजूद है। तो अब एक जो नजर बद वो लगी, बंदा तंदुरुस्त था, उसको कह आना शुरू हो गई, उसके सिर में दर्द शुरू हो गई, उसका जिस्म कांपने लग गया, वो गिर गया। तो जब नजर बद लग सकती है तो बताइए कि नजर खैर नहीं लग सकती। मैंने अभी आपको कितनी उसके सामने मैंने हदीस में भी रिवायतें भी अर्ज कर दी। तो लिहाजा जब नजर बद के बारे में फिर हम उसको दम करवाते हैं, अब दम करवाना भी हदीस में मौजूद है। तो लिहाजा जिस तरह नजर बद लगती है, इसी तरह यही वो नजर खैर है जो उसको तसर्रुफ और तवज्जो कहा जाता है। तो ये इसका कंसेप्ट ये बिल्कुल कुरान के अंदर, हदीस के अंदर वाज़ेह तौर पर ये मौजूद है। तो लिहाजा ये औलिया अल्लाह जो हैं, अहले तसव्वुफ जो हैं, सूफिया हैं, वो दिन रात मुजाहिदा करते हैं, कोशिश करते हैं, तस्फिया क़ल्ब उनका हुआ होता है और उनके अंदर मोहब्बत इलाही और ये उनके अंदर चीज़ें दाखिल हो जाती हैं। अब देखिए कितने बुजुर्गों की मिसालें मौजूद हैं। हजरत जिस तरह पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनसे कोई बंदा मुसाफिया करता, हाथ मिलाता था, हाथ मिलाने वाला बंदा रोना लग जाता, उस पर कैफियत हो जाती थी। ये कोई पुरानी बात नहीं, ये हमारे सामने मौजूद है। हमारे सिलसिला आलिया सैफिया के अंदर देखें, मेरे अपना पीर मुर्शिद के वालिद गिरामी सिलसिला आलिया के सैफिया के मुअस्सिस और बानी मुजद्दिद ज़मा गौसे जहां सिराजुल सालिकीन ज़ुब्दतुल आरिफीन हजरत अखुनज़ादा सैफुर रहमान पीर इर्ची मुबारक रहमतुल्लाह अलैह, वल्लाह मैं कोई ये नहीं कि वो मेरे उस्ताद हैं, मेरे मुर्शिद हैं, तो मैं उनकी शायद कोई तारीफ कर रहा हूँ, ऐसी बात नहीं। मैं आंखों देखा हाल अर्ज कर रहा हूँ और मैं अपना गुनाहगार, अपना नाचीज़, अपनी कैफियत बयान कर रहा हूँ कि जब वो एक नजर भर के देखते, वल्लाह कसम बाखुदा, दिल अल्लाह की जिक्र से जाकिर हो जाते, जिस्म के अंदर खौफ खुदा तारी हो जाता, अल्लाह की मोहब्बत दिल में आ जाती। कोई वाज नहीं, कोई तकरीर नहीं, सिर्फ सामने बिठाते, एक नजर फरमाते थे तो दिल की हालतें, दिल की कैफियतें बदल जाती थी। हमने खुद देखा, हमारे साथ ये मामला हुआ। तो यही वो बातें मैं कुरान से और हदीस से आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। तो ये एक तसव्वुर, ये कंसेप्ट मौजूद है। अब इसमें मिसालें देता जाऊँ औलिया अल्लाह की
بہت سارے لوگ ہیں وہ اولیاء کرام کی انکار کر دیتے ہیں، حجت اس کو نہیں سمجھتے، دلیل نہیں سمجھتے۔ ہمارے لیے تو اولیاء کرام بھی حجت اور دلیل ہے۔ تو اس وجہ سے میں نے آپ کے سامنے احادیث رکھی ہیں۔ ابھی میں قرآن پاک کی 3 آیتیں بھی آپ کی خدمت میں عرض کیے دیتا ہوں۔ تو یہ باتیں موجود ہیں، اس کا تصور کنسپٹ موجود ہے، اسی کو تصوف کہتے ہیں، اسی کو حال کہا جاتا ہے۔ بلکہ اس پر تو بزرگوں نے لکھا ہے، حضرت شیخ احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مرد وہ ہے جو اپنے حال کے ساتھ اپنے مرید کو تبدیل کر دے، اس کو اللہ سے جوڑ دے، اللہ سے واصل کر دے، صرف باتوں سے نہیں، صرف باتوں میں تقریروں میں نہیں، باتوں گفتگو کے ساتھ ساتھ یعنی قال کے ساتھ ساتھ حال کے ساتھ بھی اپنے مرید کی کیفیت کو بدلے۔ حضرت شیخ احمد رفاعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہی مرد کامل ہے۔ اور حضرت سراج السالکین حضرت سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہندوستان کے اور یہ بہت اکابر صوفیہ میں اور چوٹی کے یہ عالم تھے، شیخ القرآن اور شیخ الحدیث تھے۔ آپ بھی فرماتے تھے مومن کے دل میں سرور داخل کرنا یہ سمندر کی طرح ہے، اور چھوٹی چھوٹی یہ جو دوسری عبادات کو داخل کرنا تو یہ قطرے کی مانند ہے۔ تو لہٰذا یہی وہ توجہ، یہی وہ تصرف ہے کہ جو نگاہوں کے ذریعے سے ایک مرید سامنے بیٹھتا ہے، مرشد اس کے دل کی کیفیت کو بدل دیتا ہے۔ اسی کو آج کوئی ہپناٹائز کہہ لے، اس کو قوت ارادی کہہ لے، تو ورنہ اس کو صوفیہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس کو توجہ اور تصرف کہتے ہیں۔ آئیے آخر کے اندر میں آپ کی خدمت میں 3 قرآن پاک کی آیتیں بھی عرض کیے دیتا ہوں۔ یہ تصرف کیا ہے، توجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت جل وعلا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103 کا یہ درمیانہ حصہ ہے جو میں آپ کے سامنے تلاوت کرنے لگا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، کہ جب تم آپس میں دلوں کے اندر تمہارے دشمنیاں تھیں تو اللہ کہتا ہے میں نے تمہارے دلوں کو کا ملاپ کر دیا، میں نے دلوں کو جوڑ دیا، یہ اللہ کے فضل سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ تو یہ دلوں کا جڑنا، آپس میں محبت پیدا ہو جانا جو رب کریم بیان کرتا ہے، یہی توجہ کی ایک دلیل ہے، تصرف اور توجہ کی ایک صورت ہے۔ اب سورہ الانفال کے اندر رب ذوالجلال وحدہ لا شریک، اس کی آیت نمبر 12 کے اندر ارشاد فرماتا ہے اذ یوحی ربک الی الملائکۃ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا، کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا رب فرشتوں کو وہی فرماتا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ ہوں اور مسلمانوں کو ثابت قدم رکھیں۔ اللہ نے فرشتوں پر وحی فرمائی اور وہ آ کر جو مسلمان تھے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ جو صحابہ تھے، اس پر فرشتوں نے ان کو ثابت قدم رکھا، یعنی ان کو تصرف کیا، فرشتوں نے توجہ کی، اور پھر اس کی وجہ سے رب ذوالجلال فرماتا توجہ اور فرشتوں کے تصرف کی وجہ سے وہ آپ کے جو ہم نوا تھے، آپ کے جو ساتھی تھے، مسلمان تھے، وہ پھر ثابت قدم رہے۔ اب یہاں پر حضرت یعقوب علیہ السلام کا، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کا اور ان کے والد کا رب ذوالجلال ذکر کرتا ہے سورہ یوسف میں۔ یہ آیت نمبر 9 ہے اور اس کا آخری حصہ ہے، چھوٹی آیت ہے، 2 حصے اس کے۔ تو رب ذوالجلال فرماتا ہے یخل لکم وجہ ابیکم، کہ تم اپنے باپ کی طرف ہی منہ رکھنا، ان سے منہ نہ موڑنا، تم ادھر ہی منہ لگائے رکھنا، پوری توجہ ادھر رکھنا۔ وہ کیوں؟ وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ، اور اس کے بعد پھر تم نیک ہو جانا۔ تو یہاں پر بھی اپنے والد کی طرف چہرہ رکھو کہ حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف کے بھائیوں کی طرف تصرف فرماتے اور توجہ فرماتے اور وہ نیکی پر قائم رہتے۔ حضرات محترم، مجھے یہ اس پر بڑی ایک طویل گفتگو کی جا سکتی ہے دیگر نبی پاک علیہ السلام کے ارشادات سے اور صحابہ اکرام کی زندگیوں سے، سلف صالحین کی زندگیوں سے۔ اس وجہ سے یہی ایک تصرف توجہ ہے۔ آگے اس کی قسمیں ہیں جو میں نے پہلے عرض کر دی ہیں۔ تو یہ وہی وہ چیز ہے کہ جو صوفیاء مرید اپنے جو شاگرد ہوتے ہیں ان کے سینوں کے اندر اپنے سینوں سے تصرف اور توجہ کر کے ان کی کیفیت کو بدل دیتے ہیں۔ اس دل کا، بندے کا تعلق دل و دماغ کا اللہ سے ٹوٹا ہوتا ہے، یہ توجہ کر کے اللہ سے اس کے دل کو جوڑ دیتے ہیں، اور اس بندے کا تعلق دنیا سے جڑا ہوتا ہے اور وہ عشق مجازی میں ڈوبے ہوتے ہیں، یہ پکڑ کر عشق حقیقی میں لے آتے ہیں۔ وہ لوگ جن کا تعلق دنیا میں مستغرق ہو گیا ہوتا ہے، یہ اپنی توجہ سے اور تصرف سے، قوت ارادی سے، یہ کیا ہوتا ہے کہ دنیا سے توجہ ہٹا کر آخرت کی طرف گامزن کر دیتے ہیں۔
اور جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں دنیا سے محبت ہوتی ہے، اس کو محبت کو کم کر کے، محبت کو ختم کر کے اللہ سے محبت جوڑ دیتے ہیں۔ اسی کو توجہ کہا جاتا ہے، اسی کو تصرف کہا جاتا ہے۔ تو لہٰذا آئیے صوفیاء کی مجالس کو اختیار کریں، وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر بیماریاں آ گئیں، حسد آ گیا، بغض آ گیا، کینہ آ گئی، ریاکاری آ گئی، دکھلاوا آ گیا، اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت نکل گئی، قرآن سے محبت نکل گئی، دنیا سے محبت ہو گئی، وہ لوگ جو دل کے مریض بن گئے وہ آئیں ان صوفیاء کی مجلس اختیار کریں، ان سے توجہ لیں اور ان سے توجہ لے کر اپنے دل کی دنیا کو آباد کریں، روشن کریں، منور کریں۔ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی سب کی ان قلبی کیفیات کو اللہ تعالیٰ بدلے۔ شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔